بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں عماد مجید اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل عماد مجید۔ عدالتوں سے، سپریم کورٹ سے تین بڑی خبریں اور تین بڑے فیصلے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ عمران خان صاحب کے سب سے بڑے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ خبر کی تفصیلات کرنے سے پہلے، آگے بڑھنے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، سال ایک نوٹ کی مدد بھائی گا تاکہ جو آنے والی نیوز اپڈیٹس ہیں آپ ان کو جان سکیں۔ سب سے پہلے اور سب سے بڑا فیصلہ کچھ یوں آیا ہے کہ بشرا بی بی اور عمران صاحب کے اوپر جو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس چل رہا ہے، اس کیس میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی صاحبہ کی جو حاضری کی درخواست کی، کیونکہ انہوں نے حاضری سے استثناء کی درخواست انہوں نے جمع کروائی تھی، تو اس درخواست کو منظور کر لیا گیا ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ عدالت پیش نہ ہوں، تو جو عدالت ہے اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ اپنی جگہ پر وکیل کو بھیج سکتی ہیں۔ دوسرا معاملہ شیخ رشید صاحب کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ شیخ رشید صاحب نے صدر آصف زرداری کے اوپر الزام لگایا تھا کہ وہ عمران صاحب کو قتل کروانا چاہتے ہیں، تو ان کا جو الزام تھا وہ کافی سنگین نوعیت کا تھا۔ اس سلسلے میں شیخ رشید صاحب جو تھے وہ کافی زیادہ مشکلات کا شکار ہو چکے تھے اور شیخ رشید صاحب کے اوپر مقدمہ بن گیا تھا، لیکن آج شیخ رشید صاحب کو اس مقدمے میں ضمانت مل چکی ہے اور وہ اس مقدمے میں بری ہو چکے ہیں۔ اگلی خبر کچھ ہوئے کہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے ایک معاملہ تھا، اور وہ معاملہ یہ تھا کہ کنونشن سینٹر کا معاملہ تھا، جس میں عمران صاحب نے کنونشن سینٹر کے استعمال کے اوپر اور جو بقائے جات تھے اور جو ادائیگیاں تھی اور سی ڈی اے کے جتنے بھی معاملات تھے اس کے اوپر درخواست جمع کروائی تھی، تو اس کے اوپر آئینی بینچ نے اس درخواست کو نپٹا دیا ہے اور معاملہ تقریباً ختم ہو چکا ہے، اور کنونشن سینٹر کے معاملات جو ہیں وہ تقریباً ختم ہو چکے ہیں، اور عمران صاحب کو اس کیس میں بھی ریلیف مل چکا ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ افواج پاکستان زندہ باد۔